کہاں ہو یا رسول اللہ, کہاں ہو یا رسول اللہ, رسول اللہ کہاں ہو یا رسول اللہ کہاں میری آنکھوں سے کیوں ایسے نہاں ہو یا رسول اللہ میری رسول اللہ کہاں ہو یا رسول اللہ گدا مدنی مدینے والے تیری جب جدید ہوگی تبھی میری عید ہوگی میرے خواب میں تم آنا مدنی مدینے والے گدا لالیاں نانے جھڑیاں یا رسول اللہ تیری یاد بڑا تڑپاں دیئے لالیاں نانے جھڑیاں کدی اس رستے وی لنگ مانگی تیری دید نو حسرتاں نے بڑیاں
یا رسول اللہ آمیں ڈڑونا کرا بیٹھی زاری میں مقدی مقاما تو جتیو میں ہاری حکیمہ طبیبہ دے وسیدی کے گردی میرے مرض ہور کوئی حل نہیں جا سونے جا گدا بن کر میں ڈھونڈوں تمہیں در در یا آقا مجھے چھوڑا ہے کس پر یا رسول اللہ میرے آقا مجھے چھوڑا کس پر یا رسول اللہ کہاں ہو یا رسول اللہ اور کھلے مجرم ہوں جہاں پر کا محشر میں بھرم رکھنا رسوائے زمانہ ہوں دامن میں چھپا لینا بدلے تو آپ کے گے بھلے ہیں تو آپ کے ٹکڑوں سے تو یہاں کے پلے رخ کی در سرکار ہم کمینوں کے اتوار پر نہ جائے یا رسول اللہ سرکار ہم کمینوں کے اتوار پر نہ جائے اتبار پر نہ جائے آقا حضور اپنے کرم پر نظر کرے
سجدہ میرا محبوب داور یا رسول اللہ رہے پردہ میرا محبوب داور یا رسول اللہ کہاں ہو یا رسول اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ.